شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو کہ عربی زبان کو سیکھنا چاہتے ہوں گے، لیکن ان کے سامنے کئی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے کہ وہ عربی زبان کو کیسے سیکھے، کب سیکھے، کہاں جا کے سیکھے۔ تو آپ لوگوں کی ان تمام پریشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آج سے ہم گھر بیٹھے عربی زبان سیکھیں گے، جو کہ انشاءاللہ بہت مختصر، بہت آسان ہوگی اور مختصر وقت میں انشاءاللہ آپ لوگ بہت کچھ سیکھ جائیں گے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے اور کمنٹس میں ضرور شیئر کریں کہ آپ کو کیسے لگی۔ چلے عربی کے بارے میں پہلے ہم کچھ سیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں، عربی زبان کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک کو عربی زبان میں نازل کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم عربی زبان کو سیکھو، اس لیے کہ وہ تمہارے دین کا حصہ ہے۔ ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم عربی زبان کو سیکھو اس لیے کہ قرآن عربی میں ہے، میں عربی ہوں اور جنت والوں کی زبان عربی ہوگی۔ تو کیوں نہ ہم قرآن کی زبان، نبی کی زبان اور جنت والوں کی زبان کو سیکھیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اس کو اچھی طریقے سے سنیں گے اور اسے یاد رکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو آئیے چلے ہم سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہم کہتے ہیں، جب بھی ہم تعارف شروع کرتے ہیں تو کسی سے ملاقات ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں السلام علیکم۔ سامنے والا بندہ جواب دیتا ہے وعلیکم السلام۔ السلام علیکم، پھر سامنے والا بندہ جواب دیتا ہے وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد کیف حالک، کیف حالک۔ تو کیف حالک جو ہے وہ مذکر کے لیے ہوگا، کاف کے اوپر اگر زبر آ گئی تو وہ مذکر کے لیے ہوگی، اور اگر کاف کے نیچے زیر آ گئی تو وہ مؤنث کے لیے ہوگی۔ آپ کا کیا حال ہے، آپ کا کیا حال ہے۔ ٹھیک ہے، ہاؤ آر یو، اس کے جواب میں انا بخیر والحمد للہ۔ اس کے جواب میں انا بخیر والحمد للہ۔ الحمد للہ، میں بالکل خیریت سے ہوں۔ الحمد للہ، میں بالکل خیریت سے ہوں۔ اب جو ہے کیف حالک کا جو ہم نے سوال کیا ہے، وہ حالک میں زبر جو آ رہا ہے وہ مذکر کے لیے آ رہا ہے، حالکی میں جو زیر آ رہا ہے وہ مؤنث کے لیے آ رہا ہے، لیکن جواب جو ہے وہ دونوں کا ایک جیسا ہوتا ہے، انا بخیر والحمد للہ۔ مطلب انا کا مطلب ہوتا ہے میں، اب میں چاہے وہ مذکر ہو یا مؤنث ہو دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہم پوچھتے ہیں من اين انت، من اين انت کا مطلب آپ کہاں سے ہیں، آپ کہاں کے ہیں، کون سے ملک سے آپ کا تعلق ہے۔ اس میں بھی وہی قاعدہ ہے، انت میں اگر آپ انت کہیں گے تو وہ مذکر سے آپ پوچھ رہے ہیں، اگر آپ انتی کہیں گے تو وہ آپ مؤنث سے پوچھ رہے ہیں۔ من اين انت یا پھر من اين انتی، تو اس کے جواب میں ہم کیا کہتے ہیں، انا من باکستان، انا من باکستان، انا من باکستان، انا من ہند، انا من مصر، انا من عراق۔ اس طریقے سے، یعنی کہ انا میں، من سے ہوں۔ پاکستان، پاکستان ہم اردو میں بولتے ہیں، عربی میں ہم کہتے ہیں باکستان، با آتا ہے۔ انا من باکستان، انا من ہند، ہند مطلب ہندوستان، انڈیا۔ انا من مصر، مصر سے۔ انا من عراق، عراق سے۔ ٹھیک ہے، یہ وہی جواب ہوگا، انا من باکستان، مذکر اور مؤنث دونوں جواب دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب آگے ہم پوچھ رہے ہیں ما اسمک، آپ کا کیا نام ہے۔ وہی ہے، ما اسمک مطلب ہم مذکر سے پوچھ رہے ہیں۔ جواب میں دیتا ہے اسمی محمد، اسمی عبداللہ، اسمی۔ یہ جو یا جو ہے، اس میں جو یا آ رہی ہے، یہ یا وہ ہوتا ہے میرا، میرا۔ اسم کا مطلب ہوتا ہے نام، یا کا مطلب ہوتا ہے میرا۔ اس میں جو اسم آ رہا تھا اس کا مطلب ہے نام،
काफ का मतलब होता है आपका। काफ जो है किसी से मुखातब करते हुए ज़मीर लगाई जाती है। तो यह है इस्मी मोहम्मद, इस्मी अब्दुल्लाह। अगला सवाल किसी औरत से हम पूछ रहे हैं तो हम कहते हैं मस्मुकी, व्हाट्स योर नेम, आपका क्या नाम है। तो वो जवाब में कहती है इस्मी आयशा, इस्मी फातिमा, ठीक है, मेरा नाम आयशा है, मेरा नाम फातिमा है, या आगे जो भी नाम वो लगाना चाहे। अब ये तो सामने वाला बंदा हमसे सवालात कर रहा है, अगर हम चाहते हैं कि हम भी उसी से एक तरफा सवालात, अब हम चाहते हैं कि हम सामने वाले से भी पूछें उसका नाम क्या है, वो कहाँ से आया है, तो हम किस तरीके से पूछेंगे, व अंता मस्मुका, व अंता मस्मुका, तो इसका मतलब और आपका क्या नाम है, ये मुज़क्कर के लिए हो गया। वो अंति मस्मुकी, और आपका क्या नाम है, ये मौनस के लिए हो गया। तो ये इस तरीके से भी हम पूछ सकते हैं। तो इसके जवाब में भी वो वही सिंपल सा जवाब देंगे, इस्मी मुज़क्कर है तो मोहम्मद, या जो इनका मुज़क्कर का नाम है, और अगर मौनस है तो इस्मी आयशा, या जो उनका नाम है। और अगर ऊपर वाला जो सवाल है, ये वाला सवाल, अगर हम ये भी पूछना चाह रहे हैं तो हम ये कहेंगे व मिन अना अंती, वाव का मतलब होता है और, ठीक है। इसी दिन इंशाल्लाह हम आगे बहुत कुछ पढ़ेंगे, इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक करें, और अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और मज़ीद नई वीडियो पर आने तक मेरा इंतज़ार करें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।